صفت میں جو صفت صفت میں جو صفت صفت میں جو رب سے ملا ملا ہوگا صفت میں جو رب سے ملا ملا ہوگا صفت صفت میں جو رب سے ملا ملا ہوگا کبھی تو وہ کہیں اللہ سے ملا ہوگا کبھی تو وہ کہیں اللہ سے ملا ہوگا رجب کی تیرا کو ہر سال کعبہ کہتا ہے اللہ ولی ہے یاد رکھنا رجب کی تیرا کو ہر سال کعبہ کہتا ہے ولی کے گھر میں صدا جشن مرتضی ہوگا اب ہے شیر تیار ہے شیر سننے کے لیے معرفت کا شیر آپ کے حوالے اور جو بول نہ سکے وہ ہاتھ اٹھا کے بتا دینا کہ شیر پہنچ گیا تیار ہے شیر سننے کے لیے خدا علی کو بنا کر جو دیکھتا ہی رہا دروازے پر مجھے بڑے بتائیں سب کو سلامت رکھے جتنے حضرات بیٹھے پتا سب کو سلامت رکھے خدا علی کو بنا کر جو دیکھتا ہی رہا تو جو بنایا گیا تھا وہ آئینہ ہوگا سلامت رہے تیرے وجب کو کعبے نے ٹوٹ کر چاہا ہے علی کو دو معنی ہے ٹوٹ کر چاہنا اور بہت زیادہ چاہنا تیرا رجب کو کعبے نے ٹوٹ کر چاہا ہے علی کو دیکھی آئی ہے تو بی بی گھر میں جلی کے علی کو دیکھی آئی ہے تو بی بی گھر میں جلی کے علی کو استقبال کیا تیرا دیوار کعبہ نے شک ہوگا استقبال کیا تیرا بی بی دیوار کعبہ نے شک ہو کر محراب بنی رکن یمانی مختار دیکھ کر علی کو علی کے ذکر ابھی باقی تھا رہا کہ تین چار افراد کو بہت زیادہ ضروری کام ہوگا ذکر علی سے بھی زیادہ آپ نے طرف دیکھتے رہتے قدیر میں سورج کی تو نہیں لگتی کتنا احساس ہے تپش قدیر میں سورج کی تو نہیں لگتی یہ کوئی سنتے ہی من کن تو جل گیا ساتھ دینا ایک لفظ ہے اور اس لفظ میں صرف زیر اور زبر تب
تبدیل کیا اور معنی بدل گئے. اور جتنے سخن پہر بیٹھے میرا ساتھ دینا. سو کس کے لہجے میں بولا خدا شب میرا. سو کس کے لہجے میں بولا خدا شب میرا. گلا نہ کرنا وہ حیدر کا ہی گلا ہوگا. خدا ہے حشر کا مالک مگر یہ دھیان رہے. کاش کہ شیر پہنچ جائے اور پہنچے گا اس لیے کہ سب بلا والے بیٹھے. خدا ہے حشر کا مالک مگر یہ دھیان رہے. کیا وہاں حسین کی مادر کا سامنا. وہاں حسین کی مادر کا سامنا ہوگا. رات کی اس پہر جاگنے والوں رات کے اس پہر جاگنے والوں کی خدمت میں ایک شعر. کیا جب اس کی نیند کی قیمت ہے مرضی مانگو. جب اس کی نیند کی قیمت ہے مرضی مانگو تو اس کا جاننا اللہ جانے کیا ہوگا. تو اس کا جاننا اللہ جانے کیا ہوگا. آخری شعر وقت سے پہلے آخری شعر. یہ شیخ کہتے تھے آپس میں جنگ سے پہلے. یہ شیخ کہتے تھے آپس میں جنگ سے